صلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم وعلى آل محمد. تو میں نے دو شرطیں رکھی تھی میرے بھائی, اکیلے آنا ہے, کیمرہ مین ساتھ لے آؤ, دوسرا صرف عقیدے پہ بات ہوگی. اور آپ اس کی وہ پہلی, وہ اب میں وہ چوروں والی تو لفظ میں استعمال نہیں کرتا, جو پانچ منٹ کی ویڈیو میں دس کٹنگز ہیں اس کے اندر آپ دیکھ لیں. اس نے آتے ہی کہا کہ یہاں کا یہ مولانا میرا ریپ ہے اور چھ بندے میری طرف سے ہوں گے. وہ رسے کا میٹ میرے ساتھ کھیلنے آئے, چھ بندے تیرے ساتھ ہوں گے اور یہ بول بھی تو ایڑیاں رگڑتے ہیں میرے ساتھ بیٹھنے کے لیے. میں نے تمہیں اجازت دی تھی اور کیمرہ مین چھ دس سیکورٹی گارڈ لے کے آ دو باہر بیٹھیں گے اگر تمہیں سیکورٹی کرنا. مولوی کے ساتھ ہی میں بیٹھوں گا. تمہیں کہا تھا کیا بندہ چیلنج آ جا بچا جس فورم پہ. ابھی تو میں آگے انشاءاللہ کلیئر کرتا ہوں نا, یہ جو طاہر اشرفی کے بارے میں, یہ ان کا ریپ بن کے سامنے آیا ہے اور جھوٹ بولا ہے اس نے کہ میری بات ہوگی فلاں سے فلاں سے فلاں سے. وہ گورنمنٹ کا نمائندہ ہے نا طاہر اشرفی, پی ٹی وی پہ بلا مجھے, وہ بھی بیٹھا تھا. سچی عثمانی کو بھی لے آؤ, تینوں بلے بیٹھو, سوری تینوں مولا تھا بیٹھو, تینوں مولا تینوں مولا تھا بیٹھو. میں اکیلا بیٹھوں گا خدا کی قسم, قیامت تک کے لیے جو بندیت کا جنازہ نہ اٹھا وہاں سے تو تم لوگ دیکھنا. اور ان کو پتا ہے سبحان اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر. ٹریفک ٹریفک ہے, جس طرح امریکہ جاتے ہوئے نا یہ افغان بار ہمارے اوپر مسلط کر کے چلا گیا نا, یہ رات کے اندھیروں میں چوری کی طرح ویڈیو بنا کے جہاں کے چھ سات ملے میرے اوپر مسلط کر کے جا رہا تھا اور ان کے نام لے رہا تھا. مجھے بھی سمجھ آتی اور بنو امیہ کی چالیں جہاں سے ختم ہوتی ہے نا وہاں سے میری عقل سٹارٹ ہوتی ہے. مولا علی کو جنگ سفین میں دھوکہ دیا تھا نا محمد, دوسری دفعہ خوراک سے نہیں سزا کرتا. تم لوگ کیا سمجھتے ہو مجھے ڈنگروں والی اپروچ کے لیے بھی بھائی ایک ویڈیو چڑھا دیتے, کس پہ چڑھاتے. میری پہلے دن ڈیمانڈ ہے اکیلا بندہ آئے گا, کیمرہ مین آئے گا, ٹھیک ہے, اور صرف عقیدے پہ بات ہوگی. اس کی آپ ویڈیو دیکھ لیں, اس نے کہا میں ان مسلوں پہ بھی پہلے ڈیڑھ گھنٹے بات کروں گا, تو وہی باتیں ریپیٹ کر.